بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو مائی چینل. روزانہ ایک حدیث کے ساتھ حاضر ہے. 40 احادیث یاد کرنے کی بہت زیادہ فضیلت آئی ہے. حدیث کے مطابق جو شخص میری امت کے فائدے کے واسطے دین کے کام کی 40 حدیثیں سنائے گا اور یاد کرے گا, اللہ تعالیٰ اس کو قیامت کے دن عالم و شہیدوں کی جماعت میں اٹھائے گا اور فرمائے گا جس راستے سے جنت میں چاہے داخل ہو. حدیث نمبر 16. کلو تکبیرتن صدقتن, کلو تکبیرتن صدقتن, ہر تکبیر یعنی اللہ اکبر کہنا صدقہ ہے. کلو تکبیرتن صدقتن, ہر تکبیر یعنی اللہ اکبر کہنا صدقہ. کلو کا مطلب ہے ہر, تکبیرتن تکبیر کہنا, اللہ اکبر, صدقتن صدقہ ہے. کتنا آسان ہے اگر ہم روزانہ 100 مرتبہ اللہ اکبر کہے تو اس کا کتنا بڑا ثواب ملتا ہے. اللہ اکبر کہنے سے ٹینشن پریشانی دور ہوتی ہے, لہٰذا اس کا ورد ضرور کیا کریں. مجھے امید ہے کہ آپ انشاءاللہ روزانہ ایک حدیث یاد کریں گے اور اپنے وقت کو قیمتی بنائیں گے. اللہ حافظ.